نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. وعن أبي رقية تميم الداري رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الدين نصيحة. قلنا: لمن يا رسول الله؟ قال: لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم، أو كما قال صلى الله عليه وآله وسلم. ہمارے سرپرست اور امیر محترم اور اس مسجد میں رونق افروز علماء کرام اور اس مسجد کے مصلیان اور دور دراز سے تشریف لائے ہوئے سامعین کرام، اس مسجد میں آنے کے بعد بڑی خوشی ہوتی ہے. آپ لوگوں کا دین سے جو لگاؤ ہے، علماء سے جو محبت ہے اور اصلاح کی جو فکر ہے، وہ دیکھ کر کے یقیناً بڑی خوشی ہوتی ہے. اتنی تعداد میں اچانک کسی پروگرام کے میں اگر لوگ شرکت ہو رہے ہیں، شریک ہو رہے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ الحمدللہ، ایک تو یہ کہ ان کے دین سے محبت اور لگاؤ کی دلیل ہے، اور دوسری دلیل یہ ہے کہ اس علاقے میں یہاں پر الحمدللہ اس طریقے سے کام ہو رہا ہے، اور یہ اس کی دلیل ہوا کرتی ہے کہ لوگ اس طریقے سے کثرت تعداد میں شرکت فرماتے ہیں. اللہ رب العالمین یہ جذبہ، یہ لگاؤ باقی رکھے، اور اللہ رب العالمین ہم سب کو اپنے دین کا علم حاصل کرنے کی اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے، آمین رب العالمین. میں شکر گزار ہوں اپنے میرے محترم کا اور تمام لوگوں کا کہ ان لوگوں نے ہمیں موقع عنایت فرمایا کہ میں آپ لوگوں کے سامنے اپنے دین کی باتیں کر سکوں، اور جو آپ لوگوں کا دین سے لگا اور محبت ہے، اسی کو سامنے رکھ کر کے میں نے ایک حدیث پڑھی ہے اور قرآن کریم کی ایک آیت کریمہ کا شروع کا حصہ. انشاءاللہ اس حدیث کی روشنی میں کچھ باتیں میں آپ لوگوں کے سامنے پیش کرنے کی کوشش کروں گا. اللہ رب العالمین ہمیں حق کہنے کی توفیق دے، اور سننے کے بعد مجھے پہلے عمل کرنے کی، پھر آپ لوگوں کو سب کو عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے، آمین رب العالمین. جو حدیث میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے، یہ حدیث صحیح مسلم کی ہے، بڑی مشہور حدیث ہے. اس حدیث کے راوی بھی بہت مشہور صحابی تو نہیں ہے، لیکن ہر صحابی مشہور ہوتا ہے، اور ہر صحابی کا مقام مرتبہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک بہت عظیم ہوتا ہے. چاہے وہ چند لمحوں ہی کے لیے اس نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار کیا ہو، چند لمحوں کے لیے دیدار ہی اتنا بڑا شرف ہے کہ دنیا میں یہ شرف انہی لوگوں کو ملا ہے جن کو اللہ رب العالمین نے اپنے آخری نبی جناب عربی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دیدار کے لیے منتخب کر دیا ہے. حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ سے لوگوں نے سوال کیا کہ آپ افضل ہیں یا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جبکہ امیر معاویہ کاتب وحی ہیں اور اس طریقے سے برادر نسبتی ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے. تو انہوں نے کہا، حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ، جنہیں بہت سارے اہل علم نے خلیفہ راشد، پانچواں خلیفہ راشد شمار کیا ہے، بڑے عادل اور منصف تھے خلیفہ عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ، انہوں نے کہا کہ جس گھوڑے پر چڑھ کر کے امیر معاویہ نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جہاد کیا، اس گھوڑے کی ٹاپ کے برابر بھی عمر بن عبدالعزیز کی پوری زندگی نہیں ہو سکتی. یہ ایک صحابی کا مقام اور مرتبہ کہ جنہوں نے اپنی آنکھوں سے اللہ کے رسول کا دیدار کے ایک لمحے کے لیے
نبوت کے بعد اگر کوئی مقام ہے اس دنیا کے اندر اسلام کے اندر وہ صحابت کا وہ صحبت کا مقام ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت. تو یہ بھی بڑے عظیم صحابی ہیں اور آخر وقت میں انہوں نے اسلام قبول کیا. ان کا نام تھا تمیم الداعی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, فلسطین کے رہنے والے تھے. پورے قافلے کے ساتھ ہے جب مکہ فتح ہو گیا, بھائی اور پورے خاندان کے لوگ تقریباً 80 لوگوں پر مشتمل تھا ان کا قافلہ. ان سب لوگوں نے آ کر کے اسلام قبول کیا اور اس طریقے سے مسلمان ہو گئے. تو ان کی یہ حدیث ہے, بڑی پیاری بڑی اہم حدیث ہے, ہم سب کی ضرورت ہے. اور کیوں اس لیے کہ یہ دین پورے کا پوری خیر خواہی کا نام ہے. اور اہل علم نے بیان کیا ہے کہ اسلام کی بنیاد جن حدیثوں پر ہے انہی میں سے ایک اہم حدیث یہ بھی ہے جو میں نے آپ لوگوں کے سامنے پڑھی ہے. اور یہ حدیث آپ کے جوامع الکلم میں سے ہے. جوامع الکلم کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ مختصر الفاظ میں معانی کا سمندر اس کے اندر سمو دینا, سمندر کو کوزے میں بند کر دینا. یعنی الفاظ بہت مختصر ہیں لیکن اس کے اندر معانی بہت زیادہ ہیں, اس کو جوامع الکلم کہا جاتا ہے. اور اللہ رب العالمین نے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جہاں بہت ساری خصوصیات عطا کی تھی, انہی خصوصیات میں سے ایک اہم خصوصیت یہ بھی تھی کہ اللہ رب العالمین نے آپ کو جوامع الکلم سے نواز رکھا تھا. بڑے مختصر لفظ ہوا کرتے تھے لیکن ان مختصر الفاظ میں معانی کا سمندر ہوا کرتا تھا. مختصر الفاظ کو بیان کرنے کے لیے جہاں بہت لمبے خطاب کی ضرورت ہو, بہت زیادہ بیان کی ضرورت ہو, چند یعنی لفظوں میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم تمام معانی کو جمع کر دیا کرتے تھے, اسی کو جوامع الکلم کہا جاتا ہے. تو آپ نے فرمایا کہ دین نصیحت کا نام, دین خیر خواہی کا نام ہے, دین بھلائی کا نام ہے. اور اسی پر دین کا دار و مدار ہے, دین کا دار و مدار خیر خواہی ہی پر ہے. کہ انسان جب دین کا خیر خواہ ہوتا ہے, اس دین کو سیکھتا ہے, اس کے اوپر عمل کرتا ہے اور اس دین کو لوگوں کے سامنے پھیلاتا ہے. اور دین کی نشر و اشاعت, دین کی باتوں کی اشاعت اسی طریقے سے ہوتی ہے کہ آپ کوئی حدیث کی بات سنی, آپ نے کوئی بھی علم آپ کو ملا, آپ نے اسے لوگوں تک پہنچایا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب آخری حج کیا حجۃ الوداع, تو اس کے اندر جب آپ نے لوگوں کو نصیحت فرمائی تو کیا فرمایا, فلیبلغ الشاہد الغائب منکم, جو تم میں سے حاضر ہیں ہمارے اس بات کو غائب جو لوگ غیر موجود ہیں ان تک پہنچا دیں. تو دین کے ساتھ دین کا انتشار اور پھیلاؤ اسی کے ذریعے سے ہوا ہے کہ جنہوں نے دین سیکھا اس دین کو لوگوں تک پہنچایا. تو اس طریقے سے دین خیر خواہی کا نام ہے. صحابہ کرام نے پوچھا کس کے لیے خیر خواہی, تو آپ نے فرمایا للہ ولرسول ہی ولکتاب ہی ولائمت المسلمین وعامت ہی, پانچ لوگوں کی خیر خواہی ہے دین کا نام. دین کی خیر خواہی پانچ لوگوں کے لیے, سب سے پہلی خیر خواہی جس کے لیے ہے وہ اللہ رب العالمین کے لیے. اللہ رب العالمین کی خیر خواہی کا معنی اور مطلب یہ ہے کہ اللہ رب العالمین پر ایمان لانا, صرف اس کی عبادت کرنا, اس کے بعد میں کسی کو شریک نہ کرنا, اللہ تعالیٰ ہی کو پوری دنیا کا رب اور خالق اور مالک ماننا, اور اس طریقے سے جو اس کے اسماء اور صفات ان تمام چیزوں پر ایمان لانا, اللہ رب العالمین ہی کو عالم الغیب سمجھنا, صرف اللہ رب العالمین کی عبادت کرنا, یہ تمام چیزیں جو ایمان اور عقیدے اور توحید سے متعلق ہیں وہ تمام چیزیں اللہ رب العالمین پر ایمان کے اندر شامل ہیں. اور یہ ایمان کا سورس ہے, یہ پہلی بنیاد ہے ایمان کی. اس لیے آپ دیکھیں کہ اسلام کے ارکان میں بھی سب سے پہلا رکن اللہ رب العالمین پر ایمان لانا ہی ہے, کہ اللہ رب العالمین کی وحدانیت کی گواہی دینا کہ اللہ تعالیٰ کے علاوہ کوئی سچا معبود نہیں ہے. اور ایمان کے ارکان میں بھی پہلا رکن یہی ہے کہ تؤمن باللہ, کہ تمہارا اللہ رب العالمین پر ایمان ہو. کیونکہ انسان کو جو بھی طاقت ملتی ہے وہ اللہ رب العالمین کے ذریعے سے ملتی ہے. اگر ہمارے پاس بولنے کی طاقت ہے, مال کی طاقت ہے, منصب ہے ہمارے پاس, دنیا کی کوئی بھی طاقت کوئی بھی چیز ہے, یہ سب دی ہوئی اللہ رب العالمین کی طرف سے, سب نعمتیں اللہ رب العالمین کی طرف سے, سب اللہ رب العالمین نے ہمیں اور آپ کو دے رکھا ہے. تو اصل جو بنیاد ہے وہ اللہ رب العالمین پر ایمان لانا ہے. اللہ تعالیٰ کی ذات موجود ہے, اللہ رب العالمین کی ذات موجود ہے, گرچہ ہم نے اللہ رب العالمین کو نہیں دیکھا لیکن دنیا میں اس کی لاکھاں نشانیاں موجود ہیں جو اللہ رب العالمین کے وجود پر دلالت کرتی ہیں, اللہ کے وجود پر دلالت کرتی ہیں. ہم نے اللہ کا دیدار نہیں کیا لیکن انشاءاللہ العزیز قیامت کے دن اہل ایمان اللہ رب العالمین کا دیدار کریں گے. اور یہ اللہ رب العالمین کی طرف سے جنتیوں کے لیے بہت بڑی نعمت ہوگی. جب جنتی جنت کے اندر چلے جائیں گے تو اللہ تعالیٰ ان سے سوال کرے گا کہ کیا اب بھی کسی نعمت کی کمی ہے, تو وہ کہیں گے اب اس سے زیادہ اور نعمت کیا مل سکتی ہے. تو اللہ رب العالمین کا فضل ہوگا, انعام اور اکرام ہوگا, اور اللہ رب العالمین اپنا دیدار کرائے گا.
یہ سب سے بڑی نعمت ہوگی کہ اللہ رب العالمین کا دیدار، جیسے آج دنیا کے اندر کوئی جا کر کے کسی بادشاہ سے ملتا ہے، ملاقات کرتا ہے تو اپنے لیے اسے باعث شرف سمجھتا ہے اور اسے اپنے زندگی بھر یاد رکھتا ہے کہ میری فلاں سے ملاقات ہوئی، تصویروں کے اندر اس کو کیش کر لیتا ہے اور اس کو چھپا کر کے رکھتا ہے، اگر اخبارات کے اندر یہ چیز چھپ جاتی ہے اسے اپنے پاس محفوظ رکھتا ہے، اور جب بھی کوئی آتا ہے اسے بتاتا ہے کہ ہماری فلاں سے ملاقات ہوئی تھی۔ اللہ جو سب کا رب ہے، سب کا خالق ہے، بادشاہوں کا بادشاہ ہے، دنیا کے اور سب سے بڑی ذات ہے، اس رب کا دیدار کتنی بڑی نعمت ہوگی ہم اور آپ اس کا اندازہ نہیں کر سکتے۔ اس لیے سب سے بڑی نعمت اللہ رب العالمین کا دیدار ہے، اور قیامت کے دن ہر مومن بندہ اللہ رب العالمین کا دیدار کرے گا۔ جس طریقے سے 14ویں چاند کا ہم دیدار کرتے ہیں، ہماری آنکھوں کو کوئی تکلیف نہیں ہوتی، ایسی قیامت کے دن اللہ رب العالمین کا دیدار کیا جائے گا۔ دنیا میں کسی نے اللہ رب العالمین کا دیدار نہیں کیا ہے، خود ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی معراج کے موقع پر اللہ رب العالمین کا دیدار نہیں کیا تھا، اللہ رب العالمین کا نور دیکھا تھا، کیونکہ ہماری آنکھوں میں وہ دم خم نہیں ہے، وہ طاقت نہیں ہے کہ جس کے ذریعے سے اللہ رب العالمین کا ہم دیدار کر سکے۔ اسی لیے جب موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام نے اللہ رب العالمین سے درخواست کی کہ میں تجھے دیکھنا چاہتا ہوں، تو اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ لن ترانی، تم مجھے ہرگز نہیں دیکھ سکتے، یعنی دنیا کے اندر تم میرا دیدار نہیں کر سکتے، کیونکہ ہم کمزور ہیں، ہماری آنکھوں میں اتنی طاقت نہیں ہے، ہم تو اتنے کمزور ہیں کہ دوپہر میں سورج کی روشنی کو بھی ایک منٹ سے زیادہ نہیں دیکھ سکتے، ہماری آنکھیں کھیرا ہو جاتی، چکا چوند ہو جاتی، ایک منٹ تک بھی انسان دوپہر کے اندر سورج کی روشنی کو نہیں دیکھ سکتا، تو سورج کے پیدا کرنے والے کا دیدار انسان دنیا کے اندر کیسے کر سکتا ہے؟ اس لیے کسی نے بھی دنیا میں دیدار اللہ رب العالمین کا نہیں کیا ہے۔ قیامت کے دن ہر اہل ایمان، مومن اور جنتی ان شاء اللہ عزیز قیامت کے دن اللہ رب العالمین کا دیدار کریں گے، اللہ رب العالمین ہماری آنکھوں کے اندر وہ طاقت دے دے گا۔ تو اللہ نے فرمایا کہ لن ترانی، تم مجھے ہرگز نہیں دیکھ سکتے، ولکن انظر الی الجبل، لیکن تم پہاڑ کی طرف دیکھو، فإن استقر مکانہ فسوف ترانی، اگر وہ اپنی جگہ پر قائم رہا تو میرا دیدار کر لو گے۔ پہاڑ کتنی عظیم مخلوق ہے، کتنی طاقتور ہے، پہاڑ کتنی طاقتور مخلوق ہے، لیکن اتنی طاقت ہونے کے باوجود بھی اللہ کی تجلی ہوئی، پہاڑ ریزے ریزہ ہو گیا، اور موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام جو رب جلال والے نبی اور پیغمبر تھے، جب یہ تجلی دیکھی اللہ رب العالمین کی اور پہاڑ کو ریزہ ریزہ ہوتے ہوئے دیکھا، وہ بے ہوش ہو کر کے گر پڑے، اور جب انہیں افاقہ ہوا تو انہوں نے توبہ کیا۔ اس سے معلوم ہوا کہ دنیا کے اندر کوئی بھی اللہ رب العالمین کا دیدار نہیں کر سکتا ہے۔ اگر کوئی دعویٰ کرے کہ میں نے اللہ کا دیدار کیا ہے، وہ جھوٹا دعویٰ کرتا ہے، کیونکہ اللہ رب العالمین کے دیدار دنیا کے اندر اپنی آنکھوں سے کوئی نہیں کر سکتا ہے۔ تو یہ اللہ رب العالمین کی ذات ہے، اس پر ایمان لانا، صرف اس کی عبادت کرنا اور اس کی عبادت میں کسی کو شریک نہ کرنا، جس کے لیے اللہ رب العالمین نے پوری انسانیت کو، ہم سب کو پیدا کیا ہے، یہ بنیاد ہے، یہ سب سے اہم چیز ہے اللہ رب العالمین پر ایمان لانے میں۔ تو سب سے پہلی خیر خواہی یہ ہے کہ انسان اللہ رب العالمین کی خیر خواہی کرے، اللہ رب العالمین کو اپنا رقیب سمجھے، اللہ رب العالمین کو اپنا نگراں سمجھے۔ اللہ رب العالمین کے بے شمار نام ہیں، انہیں بے شمار ناموں میں سے ایک نام الرقیب بھی ہے، اور الرقیب کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارا نگہبان ہے، ہماری ہر حالت سے اللہ رب العالمین باخبر دیکھ رہا ہے، ہمیں نگرانی کر رہا ہے، ہم کیا کر رہے ہیں، اپنی زبان سے کون سا لفظ کر رہے ہیں، تنہائی میں، خاموشی میں، خلوت میں کون سا کام کر رہے ہیں، اللہ رب العالمین ہمارا دیدار کر، اللہ دیکھ رہا ہے۔ اللہ رب العالمین کی سلطنت سے، اللہ رب العالمین کی کائنات سے ہم ہٹ کر کے کوئی کام نہیں کر سکتے۔ اس لیے یہ ہمارے دل کے اندر یہ احساس ہونا چاہیے، جب انسان کوئی بات کرے تو ایسی بات کرے جس سے اللہ رب العالمین خوش ہو، اگرچہ وہاں کوئی نہ ہو لیکن اللہ رب العالمین دیکھ رہا ہوتا ہے۔ ایک انسان جھوٹ بولتا ہے، وہ سمجھتا ہے کہ میں نے آدمی کو بیوقوف بنا دیا اور میں نے اسے ٹائم دے دیا، جھوٹ بول دیا اس کے سامنے، میرے بھائیوں اس کو نہیں بلکہ اللہ رب العالمین کو گویا کہ وہ دھوکہ دے رہا ہے، اللہ رب العالمین سن رہا ہے اس کی بات کو، اللہ رب العالمین دیکھ رہا ہے کہ انسان جھوٹ بول رہا ہے۔ ایک انسان دنیا کے اندر اپنے سے بڑے کا ادب اور احترام کرتا ہے، یقیناً کرنا چاہیے، ہمارا دین ہمیں اس بات کی تعلیم دیتا ہے کہ اپنے بزرگوں کا، بڑوں کا ادب اور احترام کریں۔ آپ ایک چھوٹے بچوں کو دیکھیے، اگر کوئی غلط کام کرتا ہے، کوئی معزز ہستی وہاں سے گزرتی ہے تو بچہ جا کر کے چھپ جاتا ہے، بچہ جا کر کے چھپ جاتا ہے، اس جگہ چھوڑ دیتا ہے، کیوں؟ اس آدمی کا، اس بزرگ کا احترام کرتا ہے۔ کوئی آدمی اگر سگریٹ پی رہا ہوتا ہے، کوئی آدمی محترم شخصیت وہاں سے گزرتی ہے، کوئی عالم دین گزرتا ہے، اس کے وجہ سے وہ اپنی سگریٹ کو پیچھے کر لیتا ہے، کیوں کر لیتا ہے؟ اس آدمی کا ادب اور احترام میں۔ لیکن ہم یہ بھول جاتے ہیں کہ جس انسان کا ہم نے احترام کیا ہے، اس انسان کا جو خالق و مالک اللہ رب العالمین، جس نے پوری کائنات کو پیدا کیا ہے، ہمارے دل کے اندر اس کا ادب و احترام باقی نہیں رہتا، ہم اس کی نگاہوں کے سامنے، اس کی کائنات میں، خلوت ہی میں کیوں نہ رہیں، ہم گناہ کرتے ہیں اور اس طریقے سے ہمیں احساس تک نہیں ہوتا۔
جہاں ہم گناہ کریں گے زمین قیامت کے دن ہمارے خلاف گواہی دے گی، یہ ہمارے اعضا گواہی دیں گے، دنیا کی ہر چیز ہمارے خلاف گواہی دے گی۔ اس لیے میرے بھائی اللہ رب العالمین پر ایمان لانے میں یہ چیز شامل ہے کہ اللہ رب العالمین کے اسماء اور صفات پر جب ایمان لے کر کے آئے ہیں کہ اللہ رب العالمین کے جو نام اور صفات ہیں تو اس کے جو اثرات ہیں ان پر بھی ہمارا ایمان ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کا نام رقیب ہے، نگراں ہے اللہ رب العالمین، لہذا ہر چیز سے باخبر ہے، ہر چیز کے بارے میں اللہ رب العالمین کو علم ہے۔ اس لیے آپ کون سی ایسی جگہ تلاش کریں گے جہاں اللہ رب العالمین آپ کو دیکھ نہ رہا؟ اللہ کی ذات تو عرش پر ہے، جلوہ فروز ہے عرش پر، لیکن اللہ تعالیٰ کے علم سے دنیا کی کوئی چیز خالی نہیں ہے۔ وَقَدْ أَحَاطَ بِكُلِّ شَيْءٍ عِلْمًا، اللہ رب العالمین نے ہر چیز کو اپنے علم سے گھیرے میں لے لی۔ لہٰذا یہ اللہ رب العالمین پر ایمان لانے میں یہ چیز شامل، اور انسان کا جتنا زیادہ اللہ کی ذات پر ایمان ہوگا انسان اتنا ہی زیادہ برائیوں سے، گناہوں سے، غلطیوں سے دوری اختیار کرنے والا ہوگا۔ جتنا زیادہ اللہ رب العالمین پر ایمان ہوگا، جو انسان گناہ کرتا ہے اس کے ایمان کے اندر کمی ہے، اس لیے ایمان کو اخلاق سے جوڑ دیا گیا ہے۔ اگر انسان کا ایمان مضبوط ہے، جتنا سخت ایمان ہے اللہ کی ذات پر اسی قدر انسان کا اخلاق بھی صحیح ہوگا۔ اس لیے نبی نے فرمایا کہ اکمل المؤمن ایمان نہ حاصل ہوں اخلاقا، کامل ایمان والے وہ ہیں جو اچھے اخلاق والے۔ جب کامل انسان کا ایمان ہوگا تو انسان اسی طریقے سے دیندار بھی ہوگا، اخلاق مند بھی ہوگا، دین پر عمل کرنے والا بھی ہوگا۔ یہ ایمان کی کمزوریوں کی بنا پر یہ ہم گناہ کرتے ہیں، یا اس طریقے سے ہم سے غلطیاں اور گناہ ہو جاتی ایمان کی کمزوری کی بنا پر۔ جس قدر انسان کا ایمان سخت ہوگا اتنا ہی زیادہ وہ اللہ رب العالمین کے قریب ہوگا، وہ اللہ کا ولی ہوگا، اللہ رب العالمین اس کا ولی ہوگا۔ تو اس طریقے سے پہلی جو بنیاد ہے دین کی، خیرخواہی کی، وہ اللہ رب العالمین پر ایمان لانے کی ہے۔ یہ ساری چیزیں اس کے اندر ہونی چاہیے کہ انسان جب اللہ رب العالمین کی ذات پر ایمان لائے۔ دوسری چیز یہ ہے کہ انتم من اللہ، اللہ کے سنت فرمایا کہ للہ ولی کتاب ہی، اللہ رب العالمین جو کتاب ہے اس کی خیرخواہی۔ اللہ رب العالمین نے ہماری بھلائی کے لیے ہر زمانے میں انسانوں کی بھلائی کے لیے کتابوں کو نازل فرمایا، ان کتابوں پر ایمان لانا یہ ایمان کے ارکان میں چیز شامل ہے۔ اور ان کتابوں کی خیرخواہی کا مطلب یہ ہے کہ جو کتابیں اللہ رب العالمین نے دنیا کے اندر اتاری تھیں گزرے ہوئے زمانے میں، اور ان کی بھلائی کے لیے، ان کی رہنمائی کے لیے، وہ کتابوں پر ایمان لانا کہ اللہ رب العالمین کتابیں تھیں اور اللہ رب العالمین نے انہیں نازل فرمایا تھا، آسمان سے ان کتابوں کو نازل کیا تھا، ان پر ایمان لانا۔ اور وہ کتابیں ختم ہو چکی ہیں، لوگوں نے تحریف و تبدیل کر دیا ہے، اور ان کتابوں کے اندر لوگوں نے کمی اور زیادتی کر دی ہے، لیکن آخری کتاب جو اللہ رب العالمین نازل فرمائی قرآن مجید کی شکل میں، یہ کتاب اسی طریقے سے محفوظ جس طریقے سے اللہ رب العالمین نے اس کو نازل فرمایا تھا۔ تو اس کتاب کی خیرخواہی یہ ہے کہ انسان اس بات پر ایمان رکھے کہ کتاب اللہ رب العالمین کا کلام ہے، اللہ رب العالمین کا کلام ہے۔ اللہ رب العالمین نے پڑھ کر کے جبریل امین کو سنایا، اور جبریل امین نے پڑھ کر کے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سنایا، اور ہمارے نبی نے اسے سنا، اور آپ نے صحابہ کرام کو پڑھ کر کے سنایا، اور حرف پورا کا پورا شروع سے لے کر کے آخر تک تمام الفاظ، تمام حروف اسی طریقے سے قیامت تک محفوظ رہیں گے جس طریقے سے اللہ رب العالمین نے قرآن کریم کو نازل فرمایا۔ اس پر ہمارا اور ایمان ہونا چاہیے، اور جب تک قرآن کریم موجود ہے اس وقت تک قیامت قائم نہیں ہو سکتی۔ جب قرآن کریم، جب قیامت کا وقت ہوگا تو قرآن کریم کے حروف آسمان کی طرف اٹھ جائیں گے، اس کے بعد قیامت قائم ہو جائے گی۔ تو یہ قرآن کریم اللہ کی طرف سے آیا ہے اور اللہ رب العالمین کی طرف اٹھ کر کے چلا جائے گا، کیونکہ اللہ رب العالمین کا کلام ہے۔ منہ بدا و الیہ یعود، قرآن کریم کی تعریف میں بات کہی جاتی ہے کہ قرآن کریم اللہ کی طرف سے آیا ہے، اللہ نے کلام فرمایا، اللہ رب العالمین نازل فرمایا، اور پھر اللہ رب العالمین کی طرف یہ کلام، یہ سارے حروف قیامت کے دن اللہ رب العالمین کی طرف اٹھ کر کے چلے جائیں گے۔ تو اس قرآن کریم پر ہمارا ایمان ہونا چاہیے کہ اللہ رب العالمین کا کلام ہے، یہ محفوظ ہے، قیامت تک محفوظ رہے گا، اس کے اندر کسی قسم کی کوئی تبدیلی واقع نہیں ہوئی۔ اور یہ کہ اس کی تلاوت کرنا، اس کے مطابق عمل کرنا، اور اس طریقے سے اسے یاد کرنا، حفظ کرنا، یہ تمام چیزیں قرآن کریم کی خیرخواہی کے اندر شامل ہیں۔ آج ہمارا بہت برا حال ہے، اور اتنا برا حال ہے کہ آج ہم میں سے کتنے ایسے لوگ ہیں جن کی عمریں گزر چکی ہیں، ایک دو صورتوں کے علاوہ کوئی اور زیادہ صورت ان کو یاد نہیں ہے، ان کے پاس اتنا وقت ہے، اگر وہ دن بھر میں میرے بھائیوں صرف ایک آیت یاد کرے، دن بھر میں ایک آیت، الحمدللہ رب العالمین، پورے دن بھر میں صرف ایک آیت یاد کریں، ایک سال کے اندر 360 آیتیں انہیں یاد ہو جائیں گی۔ اور 360 آیتوں کا مطلب یہ ہے کہ تقریباً جو آخری پارہ، تیسواں پارہ، وہ تین تہائی سے زیادہ انسان گویا کہ اس کو یاد کر لے گا۔
ہمارے پاس صرف وہی سورۃ الفلق ہے، سورۃ الناس ہے، سورۃ العصر ہے، سورۃ الاخلاص ہے، سورۃ الکوثر ہے، یہی چند سورتیں ہیں، اس کے علاوہ اور کوئی سورت انسان یاد کرنے کی کوشش نہیں کرتا ہے۔ یہ قرآن میرے بھائیو اللہ رب العالمین کی طرف سے حجت کے طور پر نازل ہوا ہے، لہذا قرآن کے لیے ہمیں وقت نکالنے کی ضرورت ہے کہ ہم قرآن پڑھیں سیکھیں۔ اگر پڑھنا نہیں آتا ہے تو علم حاصل کرنے کی کوئی عمر نہیں ہوتی ہے۔ بڑھاپے میں صحابہ کرام قرآن سیکھا کرتے تھے، بوڑھے بوڑھے صحابہ کرام حضرت حسن کے پاس، حضرت حسین کے پاس آتے تھے اور ان سے وضو کرنے کا طریقہ سیکھتے تھے کہ تمہارے نانا کس طریقے سے وضو کیا کرتے تھے۔ یہ کوئی عیب کی بات نہیں دین کا علم حاصل کرنا۔ اور حضرت امام حمد الحمد رحمۃ اللہ فرمایا کرتے تھے کہ من المحبرہ الى المقبرہ، کی جو دوات اور قلم ہیں اس کے ساتھ ہم قبرستان جائیں گے، اور اس طریقے سے گود سے لے کر کے لحد تک ہم اللہ کے دین کا علم حاصل کریں گے۔ اگر کسی نے سمجھ لیا کہ میں نے سارا علم حاصل کر لیا، وہ سمجھ لیجئے کہ وہیں سے اس کی جہالت کی شروعات ہو جاتی ہے۔ علم کی کوئی انتہا نہیں ہے، یہ سمندر ہے۔ علم کا حاصل کرنے کی کوئی عمر نہیں ہوتی ہے۔ آپ 40, 50, 60, 70 سال کے ہیں، آپ بھی وقت نکالیے، اور جو قرآن کے حافظ ہیں علماء الحمدللہ، ان سے آپ 15 منٹ ہی وقت نکالیں اور اس کے لیے سیکھیں، پڑھیں، ان سے یاد کریں۔ آپ دیکھیے چند مہینوں کے اندر آپ کے لیے کیا رزق لے کر کے آئے گا۔ یہ قرآن کریم میرے بھائیو قیامت کے دن ہمارے خلاف، اللہ کے قیامت کے دن ہمارے خلاف گواہی دے گا کہ ہم نے قرآن کریم کو چھوڑ دیا تھا۔ اور قرآن کریم کو چھوڑنے میں یہ بھی داخل ہے کہ ہم قرآن کریم کو نہ پڑھیں، اس کی تفسیر نہ پڑھیں، اسے یاد نہ کریں، اس کے مطابق عمل نہ کریں۔ یہ تمام چیزیں قرآن کریم کے چھوڑنے میں شامل اور داخل ہیں۔ لہذا ہمیں وقت نکالنے کی ضرورت ہے اللہ تعالیٰ کے کلام کے لیے، اللہ تعالیٰ کے کتاب کے لیے، کہ ہم وقت نکالیں اور اس کا علم حاصل کریں، اس کو سیکھیں اور اس کو یاد کریں۔ لہذا یہ قرآن کریم کی یہ بڑی خیر خواہی ہے کہ انسان اسے یاد کرے، اس کے مطابق عمل کرے۔ قرآن کریم ہم پڑھتے ہیں، یہ قرآن کریم ہمارے خلاف یا تو حجت بن کر کے آئے گا یا تو ہمارے موافق حجت بن کر کے آئے گا۔ اگر ہم نے قرآن کریم پڑھا، اس کی تفسیریں پڑھی اور اس کے خلاف اگر ہم نے عمل کیا تو ہمارے خلاف قرآن کریم ایک گواہ بن کر کے آئے گا، اور اگر ہم نے اس کے مطابق عمل کیا تو قرآن کریم ہمارے لیے گواہی دے گا۔ جیسے روزہ قیامت کے دن گواہی دے گا، ایسے قرآن بھی قیامت کے دن ہمارے لیے گواہی دے گا۔ لہذا قرآن کریم جو اللہ تعالیٰ کلام ہے، اس کی عظمت کو، اس کی اہمیت کو سمجھنے کی ضرورت ہے، اور اسے اپنی زندگی میں نافذ کرنے کی ضرورت ہے، اور اس کے مطابق عمل کرنے کی ضرورت ہے۔ علامہ اقبال کا ایک واقعہ بہت مشہور ہے، اس کے پاس کوئی آدمی جاتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ سب سے زیادہ کون مظلوم ہے۔ محرم کا مہینہ تھا اور محرم کے مہینے میں وہ آدمی اس کے پاس گیا تو علامہ اقبال بھی بہت دور رس شخصیت والے انسان تھے، وہ گھر کے اندر گئے اور گھر کے اندر سے قرآن لے کر کے آئے اور کہنے لگے کہ میری نظر میں قرآن زیادہ مظلوم کوئی نہیں ہے۔ آج قرآن لوگ صرف پڑھتے ہیں، اس کے مطابق عمل نہیں کرتے، یا اس طریقے سے قرآن کریم کو لوگوں نے میتوں پر پڑھنے کے لیے، قرآن خوانی کے لیے، محفلوں کی شروعات کے لیے، یا اس طریقے سے تقریبات کی شروعات کے لیے، اس کے لیے صرف بنا رکھا ہے، صرف تبرک کے طور پر انسان پڑھتا ہے، جبکہ قرآن کریم کے نزول کا جو اصل مقصد ہے وہ ہدایت ہے۔ ہدی للناس، اللہ رب العالمین نے قرآن کریم کو ساری انسانیت کی ہدایت کے نازل فرمایا۔ ہم ہدایت کے ذریعے سے کے طور پر نہیں پڑھتے اس کو، صرف برکت کے لیے پڑھتے ہیں کہ قرآن پڑھ لیں گے، گھر کے اندر برکت رہے گی، مسجد کے اندر برکت رہے گی اور کاروبار کے اندر برکت ہوگی۔ اس لیے بہت سارے لوگ لوہے قرآنی اور چند چیزیں اپنی دیواروں کے اندر، دکانوں کے اندر لٹکا دیتے ہیں اور یہ سمجھتے ہیں کہ اس کے ذریعے سے ہمیں برکت ملتی ہے۔ قرآن کریم کا نزول اس لیے نہیں ہوا ہے، قرآن کریم کو اللہ رب العالمین نے جس مقصد کے لیے نازل کیا ہے وہ لوگوں کی ہدایت ہے۔ لہذا انسان قرآن پڑھے تو اس کا مقصد یہ ہو کہ ہمیں اسے ہدایت لینا ہے، اور جو کچھ ہم سیکھیں گے اس کے اوپر عمل کریں گے۔ اس نیت کے ساتھ انسان قرآن کریم کو اگر پڑھتا ہے تو اللہ رب العالمین سے اس کو ہدایت دیتا ہے۔ ایک ایک حرف پر اللہ رب العالمین نے 10 نیکیاں ہمارے لیے رکھی، ایک حرف پڑھیں گے آپ کو 10 نیکی ملے گی۔ دنیا میں کون سی ایسی کتاب ہے جس کو پڑھنے پر انسان کو اتنے زیادہ اجر ملتا؟ اور یہ قرآن کریم کا یہ معجزہ ہونے کی یہی بات کافی ہے کہ ایک بندہ اس قرآن کریم کو جتنی بار پڑھتا ہے اتنا ہی بار اسے لذت ملتی ہے اور اتنا ہی بار زیادہ اس کو راحت ملتی ہے۔ دنیا کی اور کوئی کتاب ایسی آپ کو نہیں ملے گی، آپ اسے ایک بار پڑھیں گے، دو بار پڑھیں گے، 10 بار پڑھیں گے اور آپ اسے اٹھا جائیں گے۔ لیکن یہ قرآن، یہ اللہ رب العالمین کا جو کلام ہے، جتنی بار آپ اسے پڑھیں گے اتنی بار نئی موتیاں آپ کو ملیں گی، اتنا ہی نیا آپ کو نئی چیزیں ملیں گی اور اس طریقے سے آپ کو قرآن کریم کا فہم ملے گا۔ تو یہ قرآن کریم کو پڑھنے کے لیے وقت نکالنے کی ضرورت ہے کہ اپنے ہم زندگی میں سے، اوقات میں سے کچھ وقت نکالیں۔ دنیا کے لیے ہمارے پاس بہت زیادہ وقت ہے لیکن اللہ رب العالمین کا دین سیکھنے کے لیے ہمارے پاس وقت نہیں۔ ہم پورا وقت ان لایانی چیزوں میں اور
بیکار گفتگو کے اندر انسان ضائع اور برباد کر دیتا ہے۔ یہ وقت اللہ رب العالمین کی طرف سے نعمت ہے، اس نعمت کے بارے میں بھی ہم سے قیامت کے دن سوال کیا جائے گا۔ تو یہ قرآن کریم کی خیر خواہی ہے کہ ہم اس کو پڑھیں، اس کے اوپر عمل کریں، اور یہ کہ اللہ رب العالمین کلام ہے، اور یہ کہ اللہ رب العالمین سے محفوظ کر دیا، اور یہ قرآن کریم جس طریقے سے محفوظ ہے اسی طریقے سے اللہ رب العالمین نے حدیث کو بھی محفوظ کر دیا، کیونکہ قرآن کریم کو سمجھنے کے لیے ہمیں حدیثوں اور سنتوں کی ضرورت ہے۔ دنیا کے اندر کوئی بھی انسان قرآن کریم کو حدیث کے بغیر نہیں سمجھ سکتا ہے، کتنا ہی زیادہ عربی زبان کا جاننے والا ہو، صحابہ کرام سے بڑھ کر کے کوئی عربی زبان نہیں جانتا تھا، لیکن اللہ رب العالمین نے اپنے نبی کو بھیجا اور آپ نے 23 سالہ دور میں قرآن کریم کی تفسیر کی ہے اور اس پر عمل کر کے دکھایا ہے اور پورا اسلام کا نمونہ لوگوں کے سامنے پیش کیا۔ لہٰذا اگر کوئی دعویٰ کرے کہ مجھے عربی زبان آتی ہے، میں عربی زبان جان کر کے قرآن کریم کی تفسیر کر لوں گا، کبھی نہیں کر سکتا جب تک انسان حدیث کا سہارا نہیں لے گا، کیونکہ قرآن کریم حدیث کی تفسیر کرتی ہے، حدیث کا بیان ہے قرآن کریم۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الذِّكْرَ لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ عَلَيْهِمْ، ہم نے آپ کی طرف ذکر کو نازل فرمایا ہے تاکہ آپ لوگوں کے لیے کھول کھول کر کے بیان کر دیں۔ یہ ذکر کیا ہے؟ ذکر سے مراد پورا اسلام ہے، قرآن بھی اس کے اندر شامل ہے اور اس کے اندر حدیث بھی شامل ہے، کیونکہ قرآن کریم کو حدیث کے بغیر کوئی دنیا کا انسان اسے نہیں سمجھ سکتا۔ اپنے وقت کے سیبوہ کو لے کر کے آئیے اور اس سے پوچھئے کہ اللہ رب العالمین نے قرآن کریم کے اندر کہا ہے کہ چور اور چورنی کے ہاتھ کاٹ لیے جائیں، کہاں سے ہاتھ کاٹا جائے گا؟ عربی زبان میں ہاتھ کو ناخون سے لے کر کے بازو تک کے سب کو ہاتھ کہا جاتا ہے، سب کو ید کہا جاتا ہے۔ اللہ رب کہ چور اور چورنی کے ہاتھوں کو کاٹ لو، کہاں سے آپ ہاتھ کاٹیں گے؟ دنیا کے ماہر عربی زبان والے شخص کو لے کر کے آئیے اور اسے پوچھئے کہ ید کہاں سے کاٹا جائے گا، ہاتھ چور کے کہاں سے کاٹے جائیں گے، وہ کبھی بھی اس کا معنی نہیں بیان کر سکتا ہے۔ اس کی تفسیر آپ کو حدیثوں کے اندر ملے گی، حدیثوں کے اندر اس کی آپ کو تفسیر ملے گی۔ ہمارے نبی نے کہا ہے کہ یہاں کلائش ہے، چور اور چورنی کے ہاتھ کاٹے جائیں گے۔ اس لیے قرآن کریم کو انسان حدیث کے بغیر نہیں سمجھ سکتا۔ تو جس طریقے سے قرآن کریم حجت ہے، ٹھیک اسی طریقے سے اللہ رب العالمین نے حدیث کو بھی حجت نازل فرمایا۔ قرآن بھی اللہ رب العالمین کی طرف سے وہی ہے اور حدیث بھی وہی ہے، دونوں میں کوئی فرق نہیں ہے، حجت کے لحاظ سے، وہی کے لحاظ سے دونوں کے اندر کوئی فرق نہیں۔ اس لیے ہمارے نبی نے فرمایا کہ اوتیت الکتاب ومثلہ معہ، کہ مجھے کتاب بھی دی گئی، قرآن بھی دیا گیا ہے، اور قرآن جیسی اس کے ساتھ مجھے دوسری چیز بھی دی گئی۔ قرآن جیسی مثل کے معنی ہوتے ہو بہو، من و ان سیم، دونوں کے اندر کوئی فرق نہیں ہے، دونوں اللہ رب العالمین کی طرف سے وہی، دونوں فرق صرف اتنا یہ ہے کہ قرآن کریم کے الفاظ بھی اللہ رب العالمین کی طرف سے ہیں، جبکہ حدیث کے الفاظ ہمارے نبی کی طرف سے، معنی اللہ رب العالمین کی طرف سے، ورنہ حجت کے لحاظ سے، دلیل کے لحاظ سے قرآن و حدیث کے اندر کوئی فرق نہیں۔ اگر کوئی قرآن کا انکار کرتا ہے وہ کفر ہے، ایسے اگر کوئی حدیث کو نہ مانے، حدیث کا انکار کرے، وہ بھی کفر ہے۔ حدیث کا انکار کرنے والا وہ بھی کافر، اگر کوئی حدیث کو نہ مانے کہ ہم حدیث کو نہیں مانیں گے تو بھی کافر ہے، کیونکہ قرآن کریم اور حدیث دونوں اللہ رب العالمین کی طرف سے آئے ہوئے ہیں، دونوں وہی ہیں اور دونوں کو اللہ رب العالمین نے محفوظ کر دیا۔ جیسے قرآن کریم محفوظ ہے، ایسے حدیث بھی محفوظ ہے میرے بھائیوں۔ کیوں؟ اس لیے کہ اسلام کی بقا اور قرآن کی حفاظت اس وقت تک نہیں ہو سکتی تھی جب تک کہ حدیث کو محفوظ نہ کر دیا جائے۔ اس لیے کہ آج حدیثوں کو نکال دیا جائے، کوئی انسان اسلام پر عمل نہیں کر سکتا اور نہ ہی قرآن کریم کو سمجھ سکتا۔ اس لیے اللہ رب العالمین جہاں قرآن کریم کو محفوظ کیا، وہیں حدیثوں کو بھی محفوظ کر دیا۔ اللہ رب العالمین نے حکم دیا ہے، ایمان والو اطیع اللہ و اطیع رسول، رسول اللہ کی اطاعت کرو اور رسول کی اطاعت کرو، اولی الامر منکم، اور جو تم میں اہل امر ہیں ان کی اطاعت کرو۔ اور اہل امر میں دو لوگ داخل ہیں، ایک تو بادشاہ وقت شامل ہے، حاکم وقت، مسلمان حاکم وقت شامل ہے، اور دوسرے جو علماء ہیں، دونوں اس کے اندر شامل ہیں۔ صحیح تفسیر اور صحیح قول کے مطابق دونوں اس کے اندر شامل ہیں۔ پھر اللہ رب العالمین فرماتا ہے کہ فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ، جب تمہارا کسی مسئلے کے اندر اختلاف ہو جائے، شے کہتے ہیں معمولی چیز کو، یعنی معمولی چیزوں کے اندر تمہارا اختلاف ہو جائے، فَرُدُّوا إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ، اسے اللہ اور اس کے رسول کی طرف لوٹا دو۔ اللہ کی طرف لوٹانے کا مطلب یہ ہے قرآن کریم کی طرف لوٹا دینا، اور رسول کی طرف لوٹانے کا مطلب دو ہے۔ ایک تو آپ کی زندگی میں یہ تھا کہ آپ کے پاس آنا اور آپ سے فیصلے لینا، اور آپ کی وفات کے بعد اس کا معنی یہ ہوگا کہ آپ گرچہ موجود نہیں ہیں، لیکن آپ کی سنتیں، آپ کی ساری حدیثیں اللہ رب العالمین نے محفوظ کر دی ہیں، اس لیے اللہ رب العالمین نے اپنے نبی کی طرف لوٹانے کا حکم دیا۔ سوال یہ ہے کہ اگر اللہ کے رسول کی حدیثیں محفوظ نہیں ہوتی، آپ کی سنتیں محفوظ نہ ہوتی، تو اللہ رب العالمین جس بات کا میں حکم دے رہا ہے کہ تمہارا جس معاملے میں اختلاف ہو جائے، اسے اللہ اور اس کے رسول کی طرف لوٹا دو، تو گویا کہ اللہ رب العالمین
ایک ایسی چیز کی طرف لوٹانے کا حکم دے رہا ہے جس کا دنیا کے اندر کوئی وجود ہی نہیں ہے. وہ حدیثیں محفوظ ہی نہیں ہیں, حدیثیں پائی ہی نہیں جاتی ہیں, حدیثیں ختم ہو گئی ہیں, حدیثیں ختم ہو چکی ہیں. پھر اللہ رب العالمین گویا کہ ایک ایسی چیز کی طرف لوٹانے کا ہمیں حکم دے رہا ہے جس کا دنیا کے اندر وجود ہی نہیں ہے. اسی لیے میرے بھائیوں, جہاں اللہ رب العالمین نے قرآن کریم کو محفوظ کیا ہے, وہیں حدیثوں کو بھی محفوظ کر دیا. قرآن کریم کس نے محفوظ کیا؟ اللہ رب العالمین نے. کس کے ذریعے سے؟ علماء کے ذریعے, مفسرین کے ذریعے سے. اور اسی طریقے سے اللہ رب العالمین نے حدیثوں کو بھی, علماء محدثین مجددین کے ذریعے سے حدیثوں کو محفوظ کیا. قرآن کریم کو محفوظ کرنے کے لیے آسمان سے کوئی مخلوق نہیں اتری تھی, یا زمین اور پہاڑوں سے کوئی نئی مخلوق نہیں پیدا کی گئی تھی. ہم ہی جیسے جو اس زمانے کے مسلمان تھے آج ہیں, انہی لوگوں نے قرآن کریم کو یاد رکھا, محفوظ کیا, ان کے ذریعے سے اللہ نے قرآن کریم کو محفوظ کیا. ایسے اللہ رب العالمین ہر زمانے میں محدثین کو, جرح و تعدیل کے علماء کو, اور مول اس طریقے سے علل کے ماہرین کو, بڑے بڑے علماء کو پیدا کیا جنہوں نے حدیثوں کو محفوظ کیا. لہذا قرآن کے ساتھ ساتھ حدیث بھی محفوظ ہے, اور حدیث بھی حجت ہے. جس طریقے سے قرآن حجت ہے, ویسے حدیث بھی حجت ہے. یہ جو ہم کہتے ہیں کہ حدیث دوسرے نمبر پر ہے, پہلا قرآن ہے, اس کا مطلب یہ نہیں کہ حدیث حجت میں دوسرے مقام پر ہے. یہ ترتیب میں دوسرے مقام پر ہے, بس صرف ترتیب میں. ورنہ حجیت کے لحاظ سے اور وہی ہونے کے اعتبار سے, محفوظ ہونے کے اعتبار سے, دونوں کے اندر کوئی فرق نہیں ملتا ہے. فرق صرف یہ کہ ترتیب میں دوسرے نمبر پر ہے. جیسے کوئی انسان ہوتا ہے, اس کے پاس دو اولاد ہیں, ایک بڑا اور ایک چھوٹا. مثال ہے یہ صرف سمجھنے کے لیے, ایک بڑا ہے ایک چھوٹا ہے. ہم یہ کہتے ہیں جو چھوٹا بیٹا ہے یہ دوسرے نمبر پر ہے, پہلا بڑا بیٹا, اس کے بعد دوسرے نمبر پر. دونوں کے حقوق برابر ہیں. حتیٰ کہ اگر کوئی شخص اپنی بیوی کو طلاق دے دے, اور بیوی حالت حمل میں ہو, اور شوہر کی وفات ہو جائے, اس کی وفات کے بعد جو بچہ پیدا ہوگا, اس بچے کا جو حق ہوگا وہی ہوگا جو 60-70 سال بچے کا حق ہوگا. دونوں کے اندر کوئی فرق نہیں ہوگا. مال میں وراثت کے لحاظ جتنا مال اس کو ملے گا, اتنا مال اس کو بھی ملے گا جو طلاق دینے کے بعد جس بچے کی ولادت ہوگی. کوئی فرق نہیں ہے. فرق صرف یہ ہے کہ ترتیب میں دوسرے نمبر پر ہے, وہ بڑا بیٹا ہے یا چھوٹا بیٹا ہے. ورنہ دونوں بیٹے ہونے کے اعتبار سے اور وہ باپ ہونے کے اعتبار, دونوں کے اندر کوئی فرق نہیں. ایسے ہی قرآن اور حدیث. حدیث میں اللہ رب العالمین کی طرف سے, اور نبوت کی ابتدا ہی میرے بھائیو حدیث کے ذریعے سے ہوئی. نبوت کی شروعات ہی حدیث کے ذریعے سے ہوئی ہے. قرآن کے ذریعے سے نبوت کی شروعات نہیں ہوئی ہے. صحیح بخاری کے اندر حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں, صحیح بخاری کے حدیث ایک امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے بیان کیا اس حدیث کو, اول ما بودی به رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من الوحی الرؤیا الصادقہ. وحی کی شروعات ہمارے نبی کی جو ہوئی ہے سچے خواب سے ہوئی ہے. آپ سچے خواب دیکھتے تھے, اور صبح میں وہ جس طریقے سے صبح ہوتی تھی ٹھیک اسی طریقے سے وہ خواب پورا ہو جایا کرتا تھا. آپ خواب میں دیکھتے کل فلاں آدمی کی وفات ہو گئی ہے, اس آدمی کی وفات ہو جاتی, بارش ہوگی بارش ہوتی تھی, یہ واقعہ ہوگا واقعہ پیش آ جاتا تھا. تو اللہ رب العالمین نے نبوت کی شروعات ہی حدیث سے کی ہے. سچا خواب کیا ہے؟ ہمارے نبی کی حدیث ہے. انبیاء کرام کے خواب بھی سچے ہوتے, یہ بھی حدیث ہوتی ہے. حدیث کے ذریعے ہی سے اللہ رب العالمین نبوت کی شروعات کی. اور آپ دیکھیں کہ اللہ رب العالمین نے کتنے انبیاء کرام دنیا کے اندر بھیجے. کیا ہر نبی کو اللہ رب العالمین نے کتاب دی؟ نہیں دی. کچھ نبیوں کو دیا, کچھ نبیوں کو نہیں دیا. تو اس نبی کی قوم کس پر عمل کیا کرتے تھے؟ اللہ رب العالمین اس نبی کی طرف جو وحی کرتا تھا, اور وہ نبی جو لوگوں سے بتاتا تھا, اس کی جو حدیث ہوتی تھی, اس کی جو سنت ہوتی تھی, لوگ اسی کے اوپر عمل کیا کرتے تھے. ہر نبی کو اللہ رب العالمین نے کتاب نہیں دی ہے. کتابوں کے نام آپ انگلیوں میں گن سکتے ہیں جن کو اللہ رب العالمین نے جس قوم کے دی, جن کے بارے میں ہمارا اور آپ کا ایمان. تو وہ انبیاء کرام کی امتیں اور قومیں کس پر عمل کیا کرتی تھی؟ نبی کی سنتوں پر عمل کیا کرتی تھی. لہذا یہ سنت بھی اللہ رب العالمین کی طرف سے ہے. تو نبوت کی شروعات بھی وہی کہ نبوت کی شروعات بھی حدیث سے ہوتی ہے, اور ہمارے نبی کی وفات بھی حدیث ہی کے اوپر ہوتی ہے. صحیح بخاری کے اندر کتاب المغازی میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے ایک حدیث بیان کی ہے, بڑی پیاری حدیث میرے بھائی. ہمارے نبی کی آخری دنیا سے جاتے ہوئے سب سے آخری لفظ ہمارے نبی نے کیا فرمایا, اس پر امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کتاب المغازی کے اندر یہ باب بات بادہ ہے کہ باب آخر ما تکلم به رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, سب سے آخری بات دنیا سے جاتے ہوئے ہمارے نبی نے کیا کہی, سب سے آخری جملہ, سب سے آخری لفظ ہمارے نبی نے دنیا سے کیا کہا, اس کا باب بادہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے کتاب المغازی کے اندر. اور اس کے اندر ایک حدیث بیان کی ہے,
حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی۔ وہ حدیث یہ ہے کہ ہمارے نبی نے فرمایا کہ اللہ رب العالمین جو نبی بھیجتا ہے اس نبی کو اختیار دیتا ہے، اس نبی کو اختیار دیتا ہے اور اسے جنت کے اندر اس کا محل دکھاتا ہے، اس کا گھر دکھاتا ہے، پھر اسے اختیار دیتا ہے کہ ان میں سے دنیا کو تم چاہو اپنے لیے پسند کر لو یا آخرت کو پسند کر لو۔ اس کے بعد یہ حدیث آپ سنایا کرتے تھے، اور جب یہ آپ کا آخری وقت آیا تو آپ نے یہ حدیث سنائی، اور اس کے بعد آپ پر گشی طاری ہو گئی، اور جب آپ نے اپنی آنکھیں کھولی تو چھت کی طرف آپ نے دیکھا اور آپ نے فرمایا کہ اللہم رفیق الاعلی، اللہم رفیق الاعلی، اے اللہ رب العالمین میں تیری رفاقت چاہتا ہوں، اللہ رب العالمین تیری بلند رفاقت چاہتا ہوں، یہ آپ نے فرمایا۔ اس کے بعد پھر آپ دنیا سے کوچ کر گئے اور آپ کی روح آپ کے جسم سے نکل گئی۔ آخری لفظ جو ہمارے نبی نے فرمایا وہ بھی آپ کی حدیث تھی، اور آپ کی نبوت کی شروعات بھی اللہ رب العالمین نے حدیث کے ذریعے سے کی ہے۔ اس سے حدیث کی عظمت اور حدیث کی اہمیت اور آپ کی سنت کا اندازہ ہوتا ہے کہ دین اسلام کی حدیث کی اتنی اہمیت ہے۔ اور یہ باب امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے باب کتاب المغازی کے اندر بیان کیا ہے، اور اہل علم جانتے ہیں کہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں مشہور ہے کہ فقہ البخاری فی تراجم ہی، کہ امام بخاری کی جو فقہ ہے ان کے ابواب کے اندر ہے۔ حیرانگی ہوتی ہے کہ اللہ رب العالمین نے کس طریقے سے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کو باریک بینی عطا کے رکھی تھی، اور اس طریقے سے علم عطا کر رکھا تھا کہ آپ کی وفات کی حدیث کو انہوں نے کتاب المغازی کے اندر بیان کیا ہے، اور کتاب المغازی کے اندر اس لیے بیان کیا ہے کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ رب العالمین نے شہادت کا درجہ دیا ہے۔ غزوہ خیبر میں جس یہودی عورت نے آپ کو دعوت لیا تھا اور اس نے کھانے کے اندر زہر ملا دیا تھا، اس زہر کا اثر آپ کو آخری وقت تک ہوتا تھا، اس لیے ہمارے نبی نے عائشہ سے فرمایا کہ اے عائشہ، وہ دعوت جو ہم نے کھائی تھی خیبر کے اندر اس کا اثر مجھے آج بھی محسوس ہو رہا ہے۔ اس لیے اہل علم نے بیان کیا ہے کہ ہمارے نبی شہید ہوئے ہیں، کیونکہ شہادت ایک مقام ہے اور یہ اونچا درجہ ہے جسے اللہ رب العالمین نے اپنے نبی کو عطا فرمایا۔ اسی لیے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے آپ کی وفات کے آخری لفظ کو کتاب المغازی کے اندر بیان کیا ہے، غزوے کے اندر بیان کیا ہے، کیونکہ غزوے کے اندر یہ واقعہ پیش آیا تھا کہ ان کو زہر دیا گیا تھا ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو، اور آپ نے وہ زہر کھا لیا تھا۔ ایک صحابی جن کا نام تھا نا غالباً معروف بن سوید، ان صحابی کا نام تھا، انہوں نے بھی کھا لیا اور ان کی وفات بھی ہو گئی تھی زہر کی وجہ سے، اور ہمارے نبی نے اس عورت کو بعد میں قتل کر دیا تھا قصاص کے طور پر۔ یہ واقعہ دلیل ہے اس بات کی کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو غیب نہیں معلوم تھا۔ اگر غیب معلوم ہوتا تو ہمارے نبی بتا دیتے کہ بھائی کھانے کے اندر زہر ملا ہوا کھانا مت کھاؤ، نہ خود آپ کھاتے نہ صحابی کو کھانے دیتے، ہے کہ نہیں؟ اگر آپ کو معلوم تھا تو نعوذ باللہ، گویا کہ اس صحابی کے قاتل وہ عورت نہیں بلکہ نعوذ باللہ ہمارے نبی ہو گئے۔ آپ نے جان بوجھ کر کے ان کو نہیں بتایا کہ بھائی زہر ملا وہ مت کھانا، جان بوجھ کر کے ہمارے نبی نہیں بتایا۔ یہ واقعہ اس بات کی دلیل ہے کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو غیب نہیں معلوم تھا۔ یہ اور بات ہے کہ اللہ رب العالمین نے آپ کو غیب کی کچھ باتیں بتائی، لیکن غیب کا علم جو علم ذاتی ہوتا ہے وہ علم اللہ رب العالمین کے علاوہ کسی کے پاس نہیں ہے، اور اگر کسی کے ذریعے سے کوئی بات کسی کو معلوم ہو جائے یہ نہیں کہا جائے گا کہ اسے غیب کا علم ہو گیا، یہ نہیں کہا جائے گا۔ آج بھی ہمیں بہت ساری چیزیں معلوم ہو جاتی ہیں ہماری غیر موجودگی میں، اور ہمیں کسی کے ذریعے سے معلوم ہو جاتا ہے تو یہ نہیں کہیں گے کہ میں بھی نعوذ باللہ غیب کا علم ہو گیا۔ تو اس طریقے سے بتانا مقصد یہ میرے بھائیوں کہ جس طریقے سے اللہ رب العالمین نے قرآن کریم کو محفوظ کر دیا ہے ٹھیک اسی طریقے سے حدیثیں بھی محفوظ ہیں، اور اسی اللہ رب العالمین ہر زمانے میں علماء کو محدثین کو پیدا کیا جنہوں نے حدیثوں کے تعلق سے چھان پھٹک کی اور اس طریقے حدیثوں پر حکم لگایا، جرے کیا تعدیل کی رجال کے اوپر، اور صحیح اور جو کھڑے اور کھوٹے کو ایک دوسرے سے الگ کیا، اور یہ اس لیے کہ تاکہ دین اسلام کو محفوظ رکھا جائے۔ تو یہ ذکر جو ہے یہ صرف قرآن کریم نہیں ہے بلکہ یہ ذکر پورا دین ہے، پورا دین اللہ رب العالمین نے آسمان سے نازل کیا، اور اس دین کو اللہ رب العالمین دو چیزوں کے اندر محفوظ کر دیا، ایک قرآن اور ایک حدیث، یہ دو چیزوں کے اندر قرآن کریم کو اللہ رب العالمین محفوظ کر دیا، اور جو باقی دو چیزیں اجماع اور قیاس یہ ضرورت ہیں، اور بنیاد ان کی قرآن و حدیث ہونی چاہیے۔ جو اجماع اور قیاس کی بنیاد قرآن و حدیث نہ ہو، اسی کی بنیاد پر اجماع اور قیاس ہوتا ہے، اس قیاس کی کوئی اہمیت نہیں ہوتی ہے۔ تو الغرض کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جس طریقے سے اللہ رب العالمین نے قرآن کریم محفوظ کر دیا ٹھیک اسی طریقے سے اللہ رب العالمین حدیثوں کو بھی محفوظ کر دیا۔ تو قرآن کی خیر خواہی میں یہ چیز شامل ہے کہ حدیث کی حفاظت کا بھی ہمارا عقیدہ اور منہج ہونا چاہیے کہ حدیث کو بھی اللہ رب العالمین نے محفوظ کر دیا ہے، ورنہ انسان اسلام پر عمل نہیں کر سکتا اگر حدیث محفوظ نہ۔ اور تیسری بات ہمارے نبی نے فرمائی، بولے رسول، یہ اللہ کے رسول کے لیے خیر خواہی۔ اللہ کے رسول کی خیر خواہی یہ ہے کہ آپ اللہ کے رسول پر ایمان لائیں، آپ کو آخری نبی تسلیم کریں، اور یہ کہ آپ نے
بڑی وضاحت کے ساتھ پورے دین کو لوگوں کے سامنے پیش کر دیا ہے. جو ذمہ داری اللہ رب العالمین نے آپ کو دی تھی ساری ذمہ داری آپ نے ادا کر دی ہے, پورا حق ادا کر دیا ہے, اور پورے دین کو لوگوں کے سامنے کھول کر کر کے آپ نے بیان کر دیا ہے. آپ نے جو کچھ ہمیں حکم دیا ہے ان چیزوں پر ہم عمل کریں, جن چیزوں سے آپ نے دور رہنے کا حکم دیا ہے ان تمام چیزوں سے دوری اختیار کریں. یہ تمام چیزیں آپ کی خیر خواہی کے اندر شامل ہیں. آپ کے بارے میں انسان گلو کا عقیدہ نہ رکھے, یہ عقیدہ کہ آپ کو روحیت کے مقام پر, ربوبیت کے مقام پر کھڑا کر دیا جائے. یہ تمام چیزیں یہ تمام چیزیں حرام ہیں, اور آپ کی جو خیر خواہی ہے ان تمام چیزوں کے اندر چیز شامل ہے کہ انسان کا عقیدہ وہ ہو جو قرآن و حدیث کا عقیدہ ہے, کہ آپ اللہ کے بندے تھے, انسانوں میں سے تھے, لیکن ساتھ ساتھ نبی و رسول بھی تھے, لیکن اللہ رب العالمین نے آپ کو جو الوہیت اور ربوبیت کا مقام مرتبہ ہے اگر کوئی لا کر کے آپ کو اس پر کھڑا کرتا ہے کہ اللہ کے رسول کے ساتھ غلو اور ذاتی ہے اور یہ دین اسلام کے اندر حرام ہے. ہمارے نبی نے فرمایا لا تغلونی کما اذت النصارى عیسی ابن مریم, اے لوگوں میرے بارے میں حد سے تجاوز نہ کرنا, جس طریقے نصارا عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں حد سے تجاوز کا شکار ہو گئے, میں اللہ کا بندہ اس کا رسول ہوں. اور جو ہم کلمہ پڑھتے ہیں کلمہ شہادت, اس کے اندر ہمارا پورا عقیدہ موجود ہے. وہ اشہد ان محمد عبد و رسول, ہم گواہی دیتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں. آپ اللہ کے غلام ہیں, آپ اللہ کے بندے ہیں, اور اللہ کے بندے ہونے کے ساتھ ساتھ آپ نبی و رسول بھی ہیں. اور روحیت کے بعد جو سب سے اونچا مقام مرتبہ ہو نبوت کا مقام مرتبہ ہوتا ہے. نبوت کے بعد پھر بشریت کا مقام باقی نہیں رہ جاتا. اس لیے اگر کوئی آپ کے مقام کو نبوت سے اونچا کر کے الوہیت اور ربوبیت کے مقام پر کھڑا کرتا ہے, وہ اللہ رب العالمین کے ساتھ آپ کو گویا کہ شریک کرتا ہے اور آپ کے ساتھ غلو کا شکار ہوتا ہے. اس لیے اللہ کے رسول کی توہین کرنا جہاں حرام ہے, وہیں آپ کی شان میں غلو کرنا, دونوں چیزیں حرام. ہم صرف اس بات کے قائل نہیں ہیں کہ غلو کرنا ہی حرام ہے, بلکہ کسی کی شان میں, انبیاء کرام کی, اولیاء کی شان میں گستاخی کرنا یہ بھی شریعت کے اندر حرام ہے. جس طریقے تباہی اور بربادی غلو میں ہے, ہلاکت و بربادی غلو کے اندر ہے, ٹھیک اسی طریقے سے کسی نبی کی شان میں تنقید کرنا, کوتاہی کرنا, یہ بھی ہلاکت و بربادی کا دوسرا سبب اور دوسرا ذریعہ ہے. یہ یہودی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی شان میں گستاخیاں کیا کرتے تھے, اور نعوذ باللہ انہیں ناجائز اولاد کہا کرتے تھے, اور اس طریقے سے انہیں ولد زنا کہا کرتے تھے. یہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی شان میں گستاخی تھی یہ, اور اس طریقے سے ان کے اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی شان میں وہ غلو بھی کیا کرتے تھے, اور اس طریقے سے تین خدا میں سے ایک خدا بھی مانا کرتے تھے. تو کسی بھی نبی کی شان میں گستاخی کرنا جیسے حرام ہے, ویسے اس کی شان میں غلو کرنا, دونوں چیزیں شریعت کے اندر حرام. نہ غلو کرنا جائز ہے, نہ کسی کی تنقید کرنا جائز. ان دونوں کے درمیان جو اعتدال کا راستہ ہے کہ اللہ کے رسول کا جو مقام ہے وہ مقام آپ کے لیے کافی ہے, اور اللہ رب العالمین نے جو آپ کو مقام دے دیا اس سے زیادہ مقام کا انسان تصور نہیں کر سکتا ہے. آپ پوری دنیا والوں کے سردار ہیں, سب کے آپ رہبر ہیں, سب کے امام ہیں, سب کچھ ہیں. یہاں ایک طرف تو آپ کی ذات میں غلو کیا آتا ہے, اور دوسری طرف حال یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا امام بھی لوگ ماننے کے لیے تیار نہیں ہوتے. یہ دو طرح کی باتیں ہوتی ہیں. تو اس طریقے سے آپ کی شان میں غلو کرنا جہاں حرام ہے, وہیں آپ کی شان میں تنقید کرنا بھی حرام. حتیٰ کہ ہم تو کسی بھی عام انسان کی شان میں اور اس کو گستاخی کرنا اور اس کی توہین کرنا, اس کو بھی ناجائز اور حرام سمجھتے ہیں. تو اللہ کے رسول اور اولیاء کی بات ادھر کوئی نہ ہے. لوگ ہمیں تانا دیتے ہیں کہ ہم گستاخی رسول ہیں, گستاخی اولیاء ہیں, نبیوں کی شان میں گستاخی کرتے. میرے بھائیوں, معاملہ یہ نہیں ہے. معاملہ اصل یہ ہے کہ چونکہ ہمارا عقیدہ ان کے عقیدے کے مطابق نہیں ہے, اس لیے ہمیں وہ کہتے ہیں کہ تم لوگ اللہ کے رسول کی شان میں گستاخیاں کرتے ہو. ٹھیک یہی مثال ہے جو مثال اہل کتاب کی, یہود و نصاریٰ کی. آج ہمارا حضرت موسیٰ علیہ السلام پر بھی ایمان ہے, عیسیٰ علیہ السلام پر بھی ایمان ہے, اور ہمارا تو ایمان تو یہاں تک ہے کہ اگر کوئی عیسیٰ اور موسیٰ علیہ السلام کو نبی نہ مانے وہ مسلمان نہیں ہو سکتے. یہاں تک ہمارا ایمان, یہ ہمارا یہاں تک ایمان ہے کہ اگر کوئی موسیٰ علیہ السلام کو نبی نہ مانے, یا عیسیٰ علیہ السلام کو نبی نہ مانے, یا کسی بھی نبی کا انکار کر دے, کوئی سارے نبیوں کا انکار کر دیا. لیکن کیا اہل کتاب ہمارے ایمان کو تسلیم کرتے؟ کیا وہ کہتے ہیں کہ مسلمان بھی عیسیٰ علیہ السلام پر ایمان رکھتے؟ نہیں. کیوں؟ اس لیے کہ ان کا جو ایمان ہے ہمارا ایمان کے ایمان سے مختلف ہے. ان کا ایمان یہ ہے کہ نعوذ باللہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام یہ تین خدا میں سے خدا تھے, اور اس طریقے سے ان کو پھانسی دے دی گئی, سولی پر چڑھا دیا گیا, ان کی وفات ہو گئی, اور اس طریقے سے اور نہ جانے کیا کیا ان کے بارے برا عقیدہ رکھتے ہیں. ہمارا عقیدہ یہ نہیں ہے. ہمارا عقیدہ ہی کہ اللہ کے نبی و رسول تھے, بغیر باپ کے اللہ رب العالمین ان کو لفظ کن سے پیدا کیا,
اور اس طریقے سے اللہ رب العالمین نے آپ کو نبوت عطا فرمائی، کتاب دی آپ کو انجیل، اور آپ کو اللہ رب العالمین نے آسمان کی طرف اٹھا لیا، اور قیامت سے پہلے وہ دنیا کے اندر آئیں گے۔ یہ ہمارا ایمان ہے، لیکن ہمارے ایمان کو قبول نہیں کرتا۔ کیوں؟ اس لیے کہ ہمارا ایمان اس کے ایمان سے مختلف۔ اگر آج مسلمان عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں وہی عقیدہ رکھ لیں جو یہ نصرانیوں کا ہے، وہ کہیں گے کہ ہاں تمہارا بھی ایمان صحیح ہے۔ ٹھیک وہی مثال ہے کہ جو آج ہمیں گستاخ رسول کہتے ہیں، گستاخ اولیاء کہتے ہیں، ان کا اولیاء اور نبیوں کے بارے میں جو عقیدہ ہے، اگر ہم وہی عقیدہ رکھ لیں کہیں گے ہاں آپ بھی انبیاء اور نبیوں کو اور اولیاء کو مانتے ہیں۔ یہ بنیادی فرق ہے، اس لیے ہمیں گستاخ کہتے ہیں، جبکہ ہمارے یہاں جہاں کسی کی شان میں غلو کرنا حرام ہے، وہیں اس کی شان میں گستاخی کرنا بھی حرام ہے، وہ بھی تباہی بربادی کا ذریعہ ہے۔ جیسے غلو تباہی بربادی ہے، ایسے کسی کی شان میں گستاخی کرنا یہ بھی تباہی اور بربادی ہے۔ تو یہ اللہ کے رسول کی شان اور اللہ کے رسول کی خیرخواہی کے اندر یہ تمام چیزیں شامل ہیں۔ وقت زیادہ نہیں کہ اور زیادہ تفصیل کی جائے، کیونکہ ہمارے شیخ محترم یہاں تشریف لا چکے ہیں اور صرف 5 منٹ اور باقی ہے، اس لیے 5 منٹ کے اندر باتیں سمیٹتے ہوئے اپنی بات کو انشاءاللہ میں ختم کر دوں گا۔ تو اللہ کے رسول کی خیرخواہی، اور اس کے بعد ہمارے نبی نے فرمایا بولے ائمت المسلمین، جو مسلمانوں کے سربراہ ہیں، مسلمانوں کے جو حکمراں ہیں، ان کی خیرخواہی۔ ان کی خیرخواہی کیا ہے؟ ان کی خیرخواہی یہ ہے کہ آپ ان تمام چیزوں میں جو کتاب و سنت کے مطابق ان کی باتیں ہیں، ان پر آپ عمل کریں، اور اس طریقے سے ان کی اطاعت کریں، ان کا اگر وہ ظلم کرتے ہیں ظلم کو برداشت کریں، آپ صبر کریں، اور اس طریقے سے آپ ان کے لیے دعا کریں، اور اس طریقے سے اگر آپ کو موقع ملے، اگر آپ اس منصب پر فائز ہیں کہ آپ کی وہاں تک رسائی ہے، تو جا کر کے ان کے کان میں یا ان کے پاس پہنچ کر کے آپ جا کر کے ان کی نصیحت کریں، اور اس طریقے سے لوگوں کو ان کے خلاف نہ ورگلائیں، وہ لوگوں ان کے خلاف نہ بھڑکائیں، اور اس طریقے سے اگر ان کے یہاں خامیاں ہیں، غلطیاں ہیں، لوگوں کے سامنے نہ بیان کریں۔ یہ تمام چیزیں بادشاہ وقت کی خیرخواہی کے اندر شامل ہیں۔ آج ہمارا جو حال ہے یا بہت سارے لوگوں کا، وہ اس کے بالکل برعکس ہے۔ وہ بادشاہوں کی برائیوں کو، حاکم وقت کی خامیوں اور غلطیوں کو، جو مسلمان حاکم ہوتا ہے، سر عام بیان کرتے ہیں، کتابوں کے اندر لکھتے ہیں، ممبر پر بیان کرتے ہیں، جرائد و مجلات پر بیان کرتے ہیں، لیکن اگر انہی کی برائی بیان کی جائے، ان کی خامیوں کو بیان کیا جائے، تو آگ بگولا ہو جاتے ہیں، وہ ناراض ہو جاتے ہیں۔ اور ایک ملک کا سربراہ ہے، اس کے پاس وقت طاقت ہے، اس کے پاس ڈنڈا ہے، اور اللہ رب العالمین اس کو پاور دے رکھا ہے، اور اس کے خلاف اس کی برائیوں کو لوگوں کے سامنے بیان کرتے ہیں، اس کے خلاف لوگوں کو بھڑکاتے ہیں، اس کے خلاف لوگوں کو اکساتے ہیں۔ تو یہ جو ساری چیزیں ہیں، یہ صحیح جو کتاب و سنت اور سلف صالحین کے منحج کے ایک دم سراسر خلاف ہے۔ جو بادشاہ وقت ہے، اس کی اطاعت کرنا ان تمام چیزوں میں جو کتاب و سنت کے موافق ہے، آپ کے لیے ضروری۔ اور اگر کوئی بات ایسی اس کی ہے، تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ اس کی برائیوں کو بیان کریں۔ آپ گھر کے اندر رہتے ہیں، آپ کو اپنے والد کی، اپنی ماں کی، اپنے بڑے بھائی کی کوئی بات ناگوار گزرتی ہے، اچھی نہیں لگتی ہے، تو کیا اپنے گھر کی بات آ کر کے روڈ پر آپ بیان کرتے ہیں؟ کیا دوسروں کے سامنے بیان کرتے ہیں کہ ہمارا باپ تو ایسا ہے، ہمارا بھائی تو ایسا ہے، ہماری ماں تو ایسا ایسی ہے، وہ ایسا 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 کہتی ہے؟ کیا آپ آ کر کے بیان کرتے ہیں؟ تو ایک ملک کا سربراہ ہے، ایک ملک کا حکمراں ہے، اللہ نے اس کو طاقت دے رکھی ہے، پاور دے رکھا ہے، آپ اس کے برائیوں اور خامیوں کو اگر اس کے اندر پائی جاتی ہیں، لوگوں کے سامنے اگر بیان کریں، تو یہ میرے بھائیوں نصیحت نہیں، اسی کو غیبت کہا جاتا ہے۔ یہ کیا ہے؟ یہ فضیحت ہے اس کی، یہ نصیحت نہیں ہے۔ نصیحت کا معنی اور مطلب یہ ہے کہ آپ جا کر کے تنہائی میں اس کا ہاتھ پکڑ کر کے اس کو نصیحت کریں، اگر آپ کے پاس یہ طاقت ہے۔ اگر نہیں تو آپ خاموش رہ جائیں، آپ خاموش رہ جائیں۔ آج دنیا کے اندر کتنی چیزیں ہوتی ہیں، انسان خاموشی اختیار کر لیتا ہے، کچھ نہیں کرتا ہے۔ آپ یہاں سے گزرتے ہیں، آپ کتنے لوگوں کو دیکھتے ہوں گے کہ نماز پڑھنے کے نہیں آتے، تو کیا آپ ان سے جا کے لڑائی کرتے ہیں؟ کیا آپ جا کر ان سے جھڑا کرتے ہیں؟ کیا ان کے خلاف آپ محاذ بناتے ہیں؟ کیا اس کے خلاف لوگوں کو اکٹھا کرتے ہیں کہ دیکھو یہ نماز نہیں پڑھتا، مسجد بھی نہیں آتے؟ نہیں کرتے آپ۔ اگرچہ یہ خامی ہے، بہت بڑی خامی نماز نہ پڑھنا۔ تو اس طریقے سے اگر کسی بادشاہ کے اندر کوئی خامی ہے، کوئی غلطی اس کے اندر پائی جاتی ہے، تو اس کو روڈوں کے اندر لوگوں کے سامنے بیان کرنا۔ آج ہماری محفل میں کا سب سے اہم موضوع یہی ہے۔ چائے پارٹی، چائے کے لیے کسی دکان میں بیٹھتے ہیں، کسی ہوٹل میں بیٹھتے ہیں، تمہاری گفتگو کا موضوع یہی ہوتا ہے۔ ایک انسان جو اپنے گھر کو، دو چار شخص ہوتے ہیں، صحیح طریقے سے اپنے گھر کو نہیں چلا سکتا ہے، لیکن ایک ملک کے سربراہ پر ضرور نکتہ چینی کرے گا، وہ ضرور نکتہ چینی کرے گا، اور اپنے گھر کو صحیح طریقے سے نہیں چلا پائے گا۔ اس کی بیوی ہے، دو چار بچے ہیں، ماں باپ ہے، بس نہیں چلا سکتا ہے وہ اپنے گھر کو۔ اور ایک ملک کے سربراہ پر، اس چائے خانے کے اندر بیٹھ کر کے، اس روڈ پر بیٹھ کر کے، اور اس طریقے سے چوراہے پر بیٹھ کر کے، بادشاہ وقت کے خلاف لمبی لمبی تقریریں کرتا ہے، وہاں جا کر کے ان کی برائیوں کو بیان کرتا ہے، ان کی خامیوں کو ڈھونڈتا ہے، اپنی خامیوں کو بھول جاتا ہے کہ ہمارے اندر کتنی خامیاں، کہ میں ایک چھوٹا گھر نہیں چلا سکتا، ایک معمولی گھر نہیں چلا سکتا ہوں میں،
اس کے بارے میں. اور یہ بادشاہ وقت ہے, ان کی ذمہ داری ہے, ہماری اور آپ کی ذمہ داری نہیں ہے. آپ کا جو میدان, آپ اپنے میدان میں رہیں. یہ پنکھا چل رہا ہے, اگر یہ پنکھا خراب ہو جائے, یہ ہماری ذمہ داری بنانا نہیں ہے. اگر میں بناؤں گا اس کا حال کیا ہوگا؟ ظاہر بات ہے خراب ہو جائے گا. میرے پاس پاور ہے اور نہ ہی میرے میدان میرے عمل میں چیز شامل. یہ میرا نہیں کہ میں اس کو صحیح کروں, اس کے لیے کاروائی ہوتا ہے, الیکٹرانک جو ہے کاروائی ہوتا ہے جو آ کر کے اس کو صحیح کرتا ہے, الیکٹرک ہوتا ہے, انسان جو جانتا ہے اس کو آ کر کے صحیح کرے گا, یہ اس کا کام ہے. ہم تو ایک معمولی چیز نہیں سمجھتے. اور اس طریقے سے بادشاہوں کے اوپر اپنی زبان انسان خوب دراز کرتا ہے, خود ان کی برائیوں کو بیان کرتا ہے اور اخبارات کے اندر لکھتا ہے, ان کے خلاف محاذ بناتا ہے, ان کی برائیوں کو لوگوں کے سامنے بیان کرتا ہے. یہ بہت بڑا یعنی المیہ ہے میرے بھائی. افسوس کی بات, ایک چھوٹی بات نہیں سمجھ سکتا ہے وہ, لیکن اتنی بڑی بات کرنے کے لیے اس کے پاس وقت رہتا ہے. میرے بھائیو, ایسے لوگوں سے ہوشیار رہنے کی ضرورت ہے, ایسے لوگوں کے جھانسے مارنے کی ضرورت نہیں ہے. الحمدللہ دین واضح ہے, منہج واضح ہے, کتاب و سنت واضح ہے, سلف صالحین کا عقیدہ واضح ہے. جس طریقے دین اللہ ہمارے نبی نے فرمایا, جس طریقے سے دن دوپہر میں شاب و شفاف سورج ہوتا ہے ایک دم, اسی طریقے سے ہمارا دین بھی واضح ہے, اس کی راتیں بھی ایک دم واضح ہیں. لہذا انسان اسی سے وہی ہلاک ہوگا جس کی قسمت کے اندر ہلاکت لکھی ہوگی. لہذا یہ ساری چیزیں جو بادشاہوں کے تعلق سے کہیں بھی کی جاتی ہوں, یہ سراسر ظلم اور زیادتی ہے. صحابہ تابعین تبع تابعین سلف صالحین کے نہج کے خلاف ہے یہ ساری باتیں ایسی کرنا کہ ہم ان کی برائیوں کو لوگوں کے سامنے بیان کریں. ہم نہیں پسند کریں گے ہماری برائی لوگوں کے سامنے بیان کرنا, اور اسلام کے اندر حرام ہے یہ. اسلام کے اندر غیبت کرنا حرام ہے, اور یہ غیبت کے اندر چیز شامل ہو جاتی ہے. لہذا یہ بھی بادشاہ کی خیر خواہی میں شامل ہے کہ اگر وہ کوئی بھی خامی برائی اس کے اندر نظر آتی ہے, آپ اس کے لیے دعا کریں. اور ہمارے سلف کہا کرتے تھے کہ اگر یہ میں جان جاؤں کہ اللہ تعالیٰ میری دعا کون سی قبول کرے گا, تو میں یہ دعا کروں گا کہ اللہ رب العالمین تو بادشاہ کو صحیح راستے پر قائم رکھ, بس میں یہی دعا کروں گا. کیوں؟ اس لیے اگر حاکم وقت صحیح راستے پر رہے تو پوری رعایا, پورا ملک صحیح راستے پر رہے گا, امن و امان رہے گا, ہر چیز کا خیر و بھلائی رہے گی. لیکن اگر وہی راستے سے بھٹک جائے گا تو پھر اس طریقے سے پوری قوم تباہ و برباد رہے گی. آج دیکھیے کیا ملکوں کا حال ہو چکا ہے, جنہوں نے بادشاہوں کے خلاف خروج کیا, بغاوت کیا, لوگوں کو بھرا, آج ان ملکوں کا حال کیا ہے؟ وہ آج وہ کہتے ہیں کہ ہمارا پرانا زمانہ اچھا تھا, پرانا دور اچھا تھا, وہی لوگ اچھے تھے, ہم امن و امان میں تھے اور آرام جا کر کے مسجدوں کے اندر نماز پڑھ لیتے تھے. آج نہ مسجدیں ان کی محفوظ رہ گئی ہیں, نہ مدرسے محفوظ رہ گئے, نہ جانے محفوظ رہے گی, نہ عزت محفوظ رہے گی, نہ مال محفوظ رہے گا, کوئی چیز محفوظ نہیں رہے گی. تمام چیزیں ایک دم آسان ہو گئی ہیں اور اس طریقے سے لوگوں کا خون سستا ہو گیا. لہذا یہ ساری چیزیں حرام ہیں شریعت کے اندر, بالکل جائز نہیں ہے کہ انسان اس طرح کا ذہن رکھے, انسان صبر کرے, اللہ تعالیٰ سے دعا کرے. یہ ہمارے لیے حکم دیا گیا ہے, یہ ہمارے لیے حکم دیا گیا. ہمارا حال یہ, ہمارا یہ کام نہیں ہونا چاہیے. ہمارے گھر کے اندر اگر کوئی گڑبڑی ہے ہم اس کو حل کریں گے, کوئی دوسرا آدمی آ کر کے ہمارے گھر کے اندر نہیں آ کر کے جھانکتا ہے, نہیں آ کر کے اس کو دیکھتا ہے. ہم اپنے گھر کو نہیں سنبھال سکتے اور دوسرے ملکوں کے اندر جا کر کے ان کی اصلاح کی کوشش کرتے, خوب مشورے دیتے, یہ ہونا چاہیے, فلاں چیز ہونی چاہیے, یہ کرنا چاہیے, انہوں نے ایسا کیا. وہ لگتا ہے آپ کے مشورے کے مطابق, آپ کے مشورے پر, آپ کی رائے پر اس کا ملک چلتا ہے, وہ آپ کے مشورے کے مطابق وہ جو ہے فیصلے صادر کرے گا. آج یہ صورتحال ہوگی. آپ کے حال تو یہ ہے کہ آپ اپنے گھر کے اندر بات نہیں سنی جاتی اور آپ ایک بادشاہ کو مشورے دے کر کے بھیجتے ہیں کیسا ہونا چاہیے, فلاں شخص کو وہاں رکھنا چاہیے, فلاں شخص کو وہاں رکھنا چاہیے. یہ ساری باتیں میرے بھائیوں یہ ہمارے میدان سے اور اس طریقے سے ہماری حیثیت سے باہر ہے. انسان اپنے اس کے جو ساتھ ہے اسی کے اندر رہ کر کے کام کرے اور اگر اپنے حقوق اپنی ذمہ داری ادا کر دے, یہ ہمارے لیے کافی. ہم سے ان کے بارے میں نہیں سوال کیا جائے گا, ہم سے ہماری اولاد کے بارے میں سوال ہوگا, اپنے بال بچوں کے بارے میں سوال کیا جائے گا, ان لوگوں سے ہم سے قیامت کے دن ہمارے ہم سے سوال نہیں کیا جائے گا. تو یہ بادشاہوں کی خیر خواہی ہے. اور آخری خیر خواہی یہ ہے کہ ہمارے جو مسلمان بھائی ہیں ان کی بھی ہمارے اوپر خیر خواہی بنتی ہے. ان کی خیر خواہی کیا ہے؟ ان کی خیر خواہی ہے کہ آپ ان سے ملاقات کریں, ان کے لیے سلام کریں, آپ کو سلام کرے جواب دیں, وہ آپ کو دعوت, ان کی دعوت آپ قبول کریں, بیمار ہو جائے ان کی یاد کرنے کے لیے جائیں, اور موت ہو جائے آپ ان کے جنازے میں حاضر ہوں, تدفین میں حاضر ہوں, جنازے کے اندر شریک ہوں, اور اس طریقے سے ان کو نصیحت کریں, تحفے تحائف ان کو دیں, ان کے حقوق ادا کریں, انہیں قرض دیں, اور اس طریقے ان کو نصیحت کریں. اور سب سے بڑی خیر خواہی میرے بھائیوں دین کی نصیحت ہے کہ آپ ان کو دین کی نصیحت کریں, جو آپ عقیدہ سیکھیں, جو منحص سیکھیں, علم کی بات سیکھیں, اپنی حیثیت بھر آپ ان کو جا کر کے بتائیں کہ آج میں فلاں مسجد کے اندر گیا تھا, وہاں میں نے ایک حدیث سنی ہے, میں نے سنی, میں اس پر عمل کرنے کے اللہ سے دعا کرتا ہوں, آپ کو بھی حدیث سناتا ہوں اور آپ بھی اس کے اوپر عمل کریں. تو سب سے بڑی خیر خواہی یہ ہوگی کہ ہم اپنے دین کی باتیں اپنے بھائیوں کو بتائیں.
جب وہ بیمار ہوں ان کی یاد کرنے کے لیے جائیں، ان کے دکھ درد میں شریک ہوں، اور اس طریقے سے ان کی خوشی میں شریک ہوں، اور اس طریقے سے ان کے ساتھ انسان محبت کرے اور ضرورت ان کے کام آئے، ان کی پریشانیوں پر کام آئے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، جب تک بندہ اپنے بھائی کی مدد میں رہتا ہے اللہ رب العالمین اس کی مدد میں رہتا ہے۔ اللہ تعالیٰ دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہمیں اس حدیث پر عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے، اللہ رب العالمین ہمیں پکا اور سچا مسلمان بنائے، سلف صالحین کے عقیدہ اور منہج پر قائم رکھے، اللہ رب العالمین ہمیں جب تک دنیا میں زندہ رکھے مسلمان بنا کر کے زندہ رکھے، ہماری جب وفات ہماری زبان سے کلمہ توحید جاری ہو، اور وفات کے بعد اللہ رب العالمین ہمیں قبر کے اور جہنم کے عذاب سے محفوظ رکھے اور جنت الفردوس کے اندر جگہ نصیب فرمائے۔ آمین۔ وجزاکم اللہ خیر، وصلی اللہ علی محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله.